اہم خبر دیں گے. پرتگال کے شہر ایوارا میں مسلمانوں کی ہڈیوں سے تعمیر شدہ کیپیلا ڈسوسو نامی کلیسا کو سیاحوں کے لیے کھول دیا گیا. اس کلیسا کو یورپ فرانسسکانی میں مکمل طور پر اندلس میں مارے گئے مسلمانوں کی ہڈیوں سے تعمیر کروایا. کلیسا کی دیوار پر دو بچوں کی خشک لاشیں لٹکی دکھائی دے رہی ہیں جنہیں گلا گھونٹ کر قتل کیا گیا. کلیسا کو بنانے کے لیے 5,000 مسلمانوں کے ڈھانچوں کو استعمال میں لایا گیا. ان مسلمانوں کو قتل کرنے کی وجہ اندلس کے سقوط کے بعد نصرانیت قبول نہ کرنا بنی.